अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और जाहिद हुसैन साहब। नाज़रीन, सर विंस्टन चर्चिल का एक मशहूर ज़माना कौल है। वो कहते हैं कि जमहूरियत बदतरीन निज़ाम हुकूमत है, लेकिन उन तमाम निज़ामों से बेहतर है जो आज तक आजमाए जा चुके हैं। चर्चिल के इस कौल में अभी तक कोई तब्दीली नहीं आई और जमहूरियत की तमाम तर अच्छाइयों और बुराइयों को परखने के बाद दुनिया में सबसे मकबूल निज़ाम हुकूमत जमहूरियत ही है। चर्चिल के इस कॉल के बाद एक ही सवाल जहन में गर्दिश करता है कि हमारा मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जहाँ पर जमहूरी निज़ाम राइज है, अगर वाकई जमहूरियत उन तमाम वज़ा करदा निज़ामों में से बेहतर है तो हमारे मुल्क में जमहूरियत के वो नताइज क्यों सामने ना आ सके जिससे दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक बहरावर हुए हैं। अया सब अवाम का नुमाइंदा अवाम के वोट से अवाम के मसाइल हल करने के लिए अवाम पर हुक्मरानी करता है, इसी का नाम जमहूरियत है। अगर ऐसा ही है तो फिर क्यों हमारे मसाइल कम नहीं हो रहे बल्कि बढ़ते ही जा रहे हैं। आज आपने कॉलम भी लिखा है, इस मुआशरे ने ऐसा ही रहना है, इससे क्या मुराद ली जाए कि बेहतरी के कोई इम्कान नहीं है? नहीं, देखें, आज ये जो आप डेमोक्रेसी की बात करें, कुछ हम सवाल ठीक तरह से फ्रेम नहीं कर रहे और ये थोड़ा गलत रास्ते पे चल पड़ेगा, मिसलीडिंग हो जाएगा। डेमोक्रेसी एक तर्ज हुकूमत है, तर्ज तरक्की नहीं है। अच्छा। और आपने जो कहा कि जी बेशतर दुनिया में ऐसे हैं, एशिया में आप देखें, रूस में एक किस्म की डेमोक्रेसी है, लेकिन जैसे वेस्टर्न यूरोप में है ऐसे वहाँ पे नहीं है। चीन जो है, जो जाके सुपर पावर एक लिहाज से बन चुका है और अमेरिका से कंपटीशन में है और लोग कह रहे हैं कि साल फलाने में शायद उसकी इकोनॉमी उससे बढ़ जाए, वहाँ पे उनका एक अपना निज़ाम हुकूमत है जिसका वेस्टर्न डेमोक्रेसी से कोई ताल्लुक नहीं है। वेस्टर्न यूरोप में भी एक लेवल ऑफ तरक्की पहले हुई तो डेमोक्रेसी बाद में आई। मोस्ट जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनकी तो 20वीं सदी में डेमोक्रेसी आई है। अमेरिका में अपने तर्ज की थी वहाँ पे, लेकिन वो ब्लैक्स को एक और दर्जाए शहरियत का वो देते थे, तो प्रॉब्लम वो नहीं है। जो हम डेमोक्रेसी के हम फ्रेम करेंगे तो फिर मेरे ख्याल वो डिबेट गलत होगी। पाकिस्तान ने एक तरक्की क्यों नहीं की? हमने इतने साल गंवा क्यों दिए? हमने अच्छे मौके थे वो हमने क्यों बर्बाद कर दिए? सवाल ये होना चाहिए। यहाँ पे ना डेमोक्रेसी ने वर्क किया है ना आमरीयत ने किया है। आमरीयतों ने एशिया में कई ममालिक हैं जहाँ पे काम किया है। साउथ कोरिया की जो डेवलपमेंट है वो एक डिक्टेटर ने शुरू की थी। ताइवान की जो मईशत है, सिस्टम है, वो गोमिंटांग और चांग का शेक डिक्टेटर्स थे। चाइना का मैं हवाला दे चुका हूँ। हांगकांग जो है ब्रिटिश कॉलोनी थी, ब्रिटिश कॉलोनी रहते हुए उसने तरक्की की थी। सिंगापुर में जो उनका सरबराह था ली क्वान यू, मर्दे आम था। डेमोक्रेसी इलेक्शन होते थे, लेकिन उनका जो मुक्का है ली क्वान यू का उस पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर रहता था। महातिर मोहम्मद वो स्ट्रॉन्ग मैन था मलेशिया का, डेमोक्रेसी थी लेकिन अब उनके ताबे थी डेमोक्रेसी। यहाँ पे क्यों नहीं हुई? हिंदुस्तान वाहिद प्योर डेमोक्रेटिक कंट्री है एशिया में जो तरक्की की दौड़ में भी आगे जा चुका है। तालीम की वो जो है गुर्बत वहाँ भी है, बहुत वसी पैमाने पे है, लेकिन मिडिल क्लास भी है, एजुकेटेड क्लास भी है। हमने क्यों कर दिया है? तो हमारा सवाल यही है ना, या सबके तो यहाँ पर जमहूरियत डिलीवर क्यों नहीं कर पा रही? यहाँ डिलीवर डेमोक्रेसी की बात यहाँ पे नहीं है, वही मैं आपसे कह रहा हूँ। यहाँ पे है कि हम खुद जो हैं अपने आप को डिलीवर क्यों नहीं कर सके। अब ये जो बहस है ऐसी है, अगर आप बुनियाद पाकिस्तान में जाएं, खुल के यहाँ पे हम बात नहीं कर सकेंगे। तो यहाँ पे कुछ बात है कि जो हमें एक लीडरशिप मिलनी चाहिए, एक लीडरशिप क्लास जो मिलनी चाहिए, जो गवर्निंग क्लास मिलनी चाहिए, वो यहाँ पे नहीं पैदा हो सकी। क्यों नहीं पैदा हो सकी? इसका कोई आसान सवाल पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में नहीं है। एक पाकिस्तान जो है अनबैलेंस्ड रिपब्लिक है। हमने अपनी जान बंगालियों से छुड़वा ली, कई लिहाज से बंगाली हमसे आगे थे। पॉलिटिकली कॉन्शियस वो हम लोगों से, ये जो हमारे 4 सूबे हैं
کشمیر ملائیں تو وہ 5واں ہے، وہ ہم سے آگے تھے، سیاست کی سمجھ ان کو زیادہ تھی، ڈیموکریسی کا وہ جو ایک جنون ہے ان میں زیادہ تھا ہم سے۔ یہاں پہ جو ریپبلک رہ گئی ہے اس میں ڈومینیٹ کرتا ہے ایک صوبہ پنجاب، ریسورسز کے لحاظ سے، تعلیم کے لحاظ سے، اور جو اس ریپبلک کی حکومت ہے، حکمرانی ہے، وہ بہت لحاظ سے پنجاب کے ہاتھ میں ہے۔ پنجاب اس ریپبلک کو، جو باقی ماندہ ریپبلک بنگالیوں سے جان چھڑانے کے بعد، اس کو وہ صحیح لیڈ کر نہیں سکا، پہلے بھی نہیں کر سکا تھا۔ کچھ جو ہمارے جو پارٹیشن کے کچھ ایسے تھے پرابلمز تھے، وہاں سے جو لوگ آئے، جو ہمارے یو پی سے، بھوپال سے، حیدرآباد، دکن سے، وہ تعلیم وغیرہ کے لحاظ سے ہم لوگوں سے وہ آگے تھے، ٹھیک، زیادہ سوفسٹیکیٹڈ تھے، مینٹلی زیادہ سوفسٹیکیٹڈ تھے۔ وہ جو ہے ان کا جمیلہ اور تھا پارٹیشن کا، وہ ہمیں ہندوستان دشمنی دے گئے، فورن پالیسی پہ چھاپ وہ ڈال گئے، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کی تھنکنگ ہم سے وہ ہم پہ یہاں پہ کر گئے۔ ان ساری چیزوں سے پاکستان جو ہے نکل نہیں سکا۔ پھر ایک رول مذہب کا ہے، یہ جو ہے ملک جو بنا مذہب کی بنیاد پہ بنا، مسلم سیپریٹزم کی بنیاد سے بنا۔ اب قائد اعظم جو تھے، بہت بڑے لیڈر تھے، ان کی سوچ اور تھی کہ بھائی حاصل کر لیا ہے آپ نے ملک، مسلم سیپریٹزم کی بنیاد پہ کر لیا ہے، اب اسے بطور ماڈرن ریاست چلا کے دکھائیں۔ لیکن وہ جو مسلم سیپریٹزم تھی اس کو ہائی جیک کر لیا یہاں کے ریلیجس لابیز نے، اور وہ جو ہے اپنا یہاں پہ کرتے رہے۔ کئی لوگ ہندوستان سے آئے تھے، بھائی ہندوستان میں رہتے آپ کی تبلیغ کی ضرورت وہاں زیادہ تھی، لیکن وہ ہم لوگوں کو مسلمان بنانے لگ پڑے، اور یہاں پہ انہوں نے ایک ایسی فضا بنائی کہ ہم مذہب کی بیس سے، مذہب اور سیاست کے رشتے کی بیس سے ہم نکل ہی نہیں سکے۔ ٹھیک ہے، یعنی ہم کچھ اور عناصر ہم پر غالب آ گئے۔ لیکن سلمان صاحب، مسئلہ کہاں ہے؟ جمہوریت کی کمزوری ہے، یا کہا جائے کہ سیاست کمزور ہے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں حکومتی طاقت کے نتیجے میں صرف خاندان اور اشرافیہ پھلتے پھولتے دکھائی دیتے ہیں، عوامی مسائل تو جوں کے توں ہیں، ایسا کیوں ہے؟ آپ نے تو چرچل کا ایک کال جو ہے وہ بیان کیا ہے، جارج برنارڈ شاہ نے کہا تھا کہ جیسے بات سنیں، کوئی یہاں پہ کوئی ڈسکشن چرچل کے نام سے شروع ہونی نہیں چاہیے، یہ بالکل ہی غلط بات تھی۔ اور وہ برنارڈ شاہ نے کہا تھا کہ یہ ایک ایسا سسٹم ہے جس میں جیسے حکمران ہوتے ہیں وہاں کے لوگ اسی کے لائق ہوتے ہیں، اور تبدیلیوں کا انحصار لوگوں کی ول پہ ہوتا ہے۔ دیکھیں، جمہوریت ایک طرز حکومت ہے، اور جب اب دنیا کے اندر جاری جمہوریت اور جمہوری عمل کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر جو حکومتیں بنتی ہیں وہ خالصتاً لوگوں کی تائید اور حمایت سے بنتی ہیں۔ وہاں پر دھونس اور دھاندلی کا شائبہ نہیں ہوتا، وہاں پر اس بنیاد پہ بڑی بڑی تحریکیں لانچ نہیں ہوتی، اور وہاں کی حکومتوں پہ پریشر ہوتا ہے لوگوں کا، اور وہ جس مینڈیٹ کے تحت آتے ہیں، آپ ان کی پالیسیز ڈسکس ہوتی ہیں، ہیلتھ ہوتی ہے، ایجوکیشن ہوتی ہے، ہاؤسنگ ہوتی ہے، اس پہ لمبی ان کی تقاریر ہوتی ہیں، اور وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا ہے بیچنے کے لیے، اور پھر اس کی بنیاد پر وہ لوگ حکومت میں آتے ہیں اور وہ جواب دہ ہوتے ہیں۔ دیکھیں، جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو جمہوریت کوئی شطر بے مہار یا مادر پدر آزادی کا نام نہیں کہ آپ جمہوریت کی بنیاد پہ آ گئے تو آپ جو کچھ چاہیں وہ آپ کریں۔ یہ ایک جواب دہی کا عمل ہے، اس میں گورننس یقینی بنتی ہے، اس میں قومی اور عوامی مسائل کا حل ہوتا ہے، اس میں لوگوں کے انسانی حقوق کا تحفظ ہوتا ہے، خواتین کے حقوق ہوتے ہیں، بچوں کے حقوق ہوتے ہیں، اور یہ حکمرانوں کے پاس جو ماڈل ہوتا ہے، جو پولیٹیکل پارٹیز آتی ہے، ان کے پاس ایک باقاعدہ ٹیم ہوتی ہے، انہوں نے پہلے سے تیاری کر رکھی ہوتی ہے۔ اب پاکستان کے اندر ہمارا تو بابا آدم ہی اللہ ہے کہ یہاں پر الیکشن بعد میں ہوتا ہے، اور حکومت کا ہمیں پہلے پتہ ہوتا ہے کہ حکومت کس کی بننی ہے، اور پاکستان کے اندر جاری جمہوریتیں کیوں ڈیلیور نہیں کرتی، یہ سوال آج کل ہر جگہ پہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ اس لیے ڈسکس ہو رہا ہے کہ اگر پاکستان کے اندر واقعتاً ایک ریئل ڈیموکریسی ہو تو پھر حکمرانوں اور عوام کے درمیان اتنا گیپ نہ ہو جس کا پروفیسر صاحب اکثر ذکر کرتے ہیں۔ بات ہے کہ لوگوں کے ایشوز بڑھتے جا رہے ہیں، کیا لوگوں کی مسائل اور مشکلات جب بڑھ رہی ہیں تو کیا حکمران ان کے ہاں بھی ایسی صورتحال موجود ہے کہ ان کی عیاشیوں میں کوئی کمی آئی ہے؟ جب حکمران یہ کہہ کے آئیں
کہ جی ہم کوئی 8 رکنی میری ایک کیبنٹ ہوگی اور گورنر اور اس کو میں یونیورسٹی بنا دوں گا اور فلاں کو یہ کر دوں گا اور اس کے بعد ان کا سارا عمل اس سے الٹ ہوگا، تو پھر وہاں پر وہ ڈیموکریسی نام کی ڈیموکریسی ہوتی ہے۔ اور پاکستان کا جمہوری تجربہ یہی بتا رہا ہے کہ پاکستان میں جاری جمہوری تجربے کی روشنی میں خاندان بڑے بنے ہیں، لوگ سیاست میں ہیں۔ کیا سیاست میں آنے والے لوگ سیاسی کارکن تھے؟ دیکھیں 70 کا الیکشن میں نے تو اس طرح براہ راست نہیں دیکھا، اس زمانے میں سیاسی کارکن تھے۔ میرا تعلق اکاڑا سے ہے تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ وہاں پر رائے میاں خان کھرل اور جو راؤ خورشید علی خان، آج تک لوگ ان کی بات کرتے ہیں کہ وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے الیکشن جیتے تھے، کہ انہوں نے کوئی لوٹ مار نہیں تھی کی، کہ وہ ایک جینون ڈیموکریسی تھی، اس کے انہوں نے سیاسی کارکنوں کو ترجیح دی، وہ ایک منشور کی بنیاد پر آئے اور کسی حد تک انہوں نے اپنے منشور پہ عمل درآمد بھی کیا۔ میں پوچھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت بڑی 3 پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ جس منشور کی بنیاد پہ آتی ہیں، کیا اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے کبھی عوام کی طرف تو چھوڑے، اپنے منشور اور پروگرام کی طرف بھی واپس مڑ کے دیکھے کہ ہم اس مینڈیٹ کی بنیاد پر آئے تھے؟ آپ اس وقت دیکھیں یہ ہم بحث کیوں کر رہے ہیں، یہ بحث آج گلی محلوں میں ہو رہی ہے۔ جب لوگوں کو کھانے کو روٹی نہیں ملتی تو وہ لانتیں ڈالتے ہیں، وہ اس سسٹم پہ بھی ڈالتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ کیسا سسٹم ہے اور ہوتا کیا ہے۔ دیکھیں جب آپ بڑے بڑے دعوے ہوتے ہیں اپوزیشن میں، جیسے آج کی اپوزیشن کر رہی ہے، کل تک عمران خان صاحب جو کچھ کہہ رہے تھے کہ جی جو اشیاء ضروریات کی قیمتیں بڑھتی ہیں، پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو حکمران چور ہوتے ہیں، اور اب جب وہ مسند اقتدار پہ پہنچے تو جس IMF کی بنیاد پر وہ کہتے تھے کہ میں اس کی طرف جانے پہ خودکشی کو ترجیح دوں گا، انہیں کیا پتا تھا کہ ان کے پاس تو نامعاشی ٹیم، یہ کیا معاشی ٹیم تحریک انصاف کی ہے؟ میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس موجود تھے بندے، ٹھیک ہے، کہ انہوں نے کیوں ان پہ انحصار نہیں کیا؟ جب آپ سب کچھ ان پہ چھوڑ دیں گے تو پاکستان کے اندر جو جاری جمہوری تجربہ ہے وہ ناکام ہو رہا ہے۔ پاکستان میں خاندانی سسٹم آگے بڑھا ہے، پاکستان کے اندر دوست اور عزیزہ و اقارب کو نوازا جا رہا ہے، وہ لاکھ پتی سے کروڑ پتی، کروڑ پتی سے ارب پتی بنے ہیں، لیکن پاکستان کے 22 کروڑ عوام جو ہیں وہ دن بدن نیچے۔ آپ مجھے بتائیں کہ متوسط کا کہاں چلا گیا؟ ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ آج سب سے زیادہ کرائسس میں دیکھیں، میں یہاں تک کہ یہ بات کہتا ہوں، آپ گلی محلوں کے اندر بازاروں میں جا کے دیکھیں کہ جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں، چاہے چھوٹا کاروبار کر رہے ہیں، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرے گا وہ خود جناب قیمتوں میں اضافہ کر لیتے ہیں، لیکن جو آدمی 25 30 40 50 ہزار روپے سیلری لیتا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ عوام براہ راست ان معاملات سے متاثر ہو رہے ہیں، اور ہمارا سوال بھی یہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب میں آخری بات جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس سارا سے دوبارہ آپ کو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے اندر ڈیموکریسی نہیں ہے۔ اگر پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ڈیموکریسی ہو تو اس حکومت کا بھی یہ حال نہ ہو۔ میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے اندر ایسے لوگ موجود تھے، اگر ان پہ اعتماد کیا جاتا تو اس حکومت کا یہ حال نہ ہوتا اور نہ پاکستان کے عوام بے حال ہوتے۔ ٹھیک ہے، تو ڈاکٹر صاحب آج کے سیاستدانوں کو ہو کیا گیا؟ کیوں سنجیدہ سیاستدانوں کا فقدان دکھائی دے رہا ہے؟ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ایسے لوگوں کی کمی دکھائی دے رہی ہے؟ جمہوری نظام میں اپوزیشن کا کردار بھی ہم نے ڈسکس کرنا ہے، کیا ان کا کردار صرف اتنا ہی ہے کہ آئیں اور حکومت کو غیر مستحکم کریں، حکومت کو گھر بھیجنے کے مشن پر لگ جائیں؟ دیکھیے، اگر آپ نے اس مسئلے پہ ایڈریس کرنا ہے کہ جمہوریت کے کیا مسائل ہیں یا ہمارے ہاں حکمرانی کے مسائل کیا ہیں، تو آپ کو اس بحث سے نکلنا پڑے گا کہ PTI یہ کرتی ہے، PMLN یہ کرتی ہے، PPP وہ کرتی ہے اور یہ وعدے کیے، اس سے آپ بحث کرتے رہیں گے، حاصل کچھ نہیں ہوگا۔ دیکھیے، یہ ایک بنیادی سوال ہے جو کرائسس جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں، گورننس کا کرائسس جس کو ہم کہتے ہیں۔ دیکھیے، اگر ہم عالمی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو ہمیں مثالیں ملتی ہیں کہ جہاں جمہوری نظاموں نے ڈیلیور کیا ہے، اور وہ مثالیں بھی موجود ہیں جہاں جمہوری نظاموں نے ڈیلیور نہیں کیا، پاکستان ان میں سے ایک ہے۔ اور ہمیں ایسی مثالیں بھی ملتی ہیں جہاں اتھارٹیرین نظاموں نے، ڈکٹیٹرشپس نے ڈیلیور کیا ہے، اور ایسی مثالیں بھی ملتی ہیں کہ ڈکٹیٹرشپ نے مسئلے حل نہیں کیے بلکہ حالات بگاڑے ہیں، مسائل پیدا کیے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نظام حکومت بذات خود آپ کے مسئلے حل نہیں کرتا۔ نظام حکومت صرف آپ کو راستہ بتاتا ہے، کچھ اصولوں کا تعین کرتا ہے، کچھ طریقہ کار آپ کو بتاتا ہے۔ اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ آپ کس حد تک اس طریقہ کار پر چل سکتے ہیں، یہ ہے بنیادی چیز۔ لہذا جمہوریت مسائل کا حل نہیں ہے، صرف ایک راستہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جمہوریت کی بنیادی قدریں آپ کے اندر موجود نہیں ہیں، کسی وجہ سے نہیں ہیں،
تو وہاں جمہوریت ڈلیور نہیں کرے گی. لہٰذا جمہوریت چلانے کے لیے جمہوری کلچر، جمہوری سوچ اور جمہوری انداز اپنانا پڑتا ہے. مغربی ملکوں میں اگر جمہوریت کامیاب ہوئی، ایک تو یہ ہے کہ ایک طویل عرصے کے بعد یہ 20th سینچری کی پروڈکٹ ہے جمہوریت مغربی ملکوں میں. ان کے ہاں جمہوری کلچر آیا ہے اوور پیریڈ آف ٹائم، ہمارے ہاں نہیں ہے. دوسرا آپ کے ہاں جو ہے لیڈرشپ کا کرائسس ہے. پہلے بھی تھا، یعنی آپ قائد اعظم اور لیاقت علی خان کے بعد کی جو آپ کے ہاں جو ملتا ہے وہ ایک لیڈرشپ کا کرائسس ہے، پولیٹیکل پارٹی کا کرائسس ہے. آپ کو اگر سمجھنا ہے کہ پاکستان میں کیا ہوا تو آپ ہندوستان سے کمپیئر کریں، ہندوستان کے پہلے 20 سال اور پاکستان کے پہلے 20 سال، آپ کو سارا سمجھ میں آ جائے گا کہ وہاں ہندوستان میں کیوں جمہوریت کولیپس نہیں ہوئی. اگرچہ ٹھیک ہے جمہوریت کی پرابلمز ہیں، ایک فنکشنل ڈیموکریسی انڈیا میں قائم رہی، اگرچہ اس کی کوالٹی کا مسئلہ وہاں ہے، لیکن اب ہندوستان کے اندر مسئلہ بڑھ جائے گا کیونکہ جب انتہا پسندی کو ریاستی سطح پہ فروغ دیا جائے جیسے مودی صاحب کر رہے ہیں، تو ہوتا یہ ہے کہ مودی صاحب کے جانے کے بعد بھی یہ انتہا پسندی ان کے نظام کو خراب کرے گی. ہمارے ہاں بھی یہ ہوا ہے. پھر یہ ہے کہ آپ کے ہاں سے سیکیورٹی کے مسائل اتنے زیادہ شروع سے رہے ہیں، اور ایک یہ فیکٹر تھا. پھر تیسرا فیکٹر آپ کے ہاں یہ تھا کہ جب ہم انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں تو ہمارے ہاں ریاستی ادارے سیاسی اداروں سے زیادہ سٹرونگ تھے، اور کولونیل سسٹم میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے. جو برٹش کولونیل سسٹم یہاں تھا، یہاں کے جو ریاستی ادارے تھے وہ ہمیشہ سیاسی اداروں سے مضبوط تھے. یہی چیز ہم نے انہیرٹ کی. ہماری ناکامی یہ ہے کہ ہم اس توازن کو سیاسی اداروں کی طرف نہیں لے جا سکے. ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں وہ شروع سے مضبوط تھے اور وقت کے ساتھ وہ اور مضبوط ہوئے. پھر اس کے بعد جو یہ ہے، جو ایک بنیادی سوال ہم ایڈریس نہیں کر سکے کہ ریلیجن کا ریاست سے کیا تعلق ہونا چاہیے، اور جہاں جمہوریتیں آئی ہیں انہوں نے اس سوال کو سیٹل کیا ہے. اگر مذہب انفلوئنس تو کرتا ہے، لیکن اگر مذہب ڈومینیٹ کرے گا آپ کے ڈیسیجن میکنگ پروسیس کو تو وہاں جمہوریت نہیں آئے گی. یہ آپ کو انٹرنیشنل کہیں بھی دیکھ لیں آپ کو یہ چیز ملتی ہوئی نظر آتی ہے. اور یہ بحث پاکستان اسلام کے لیے بنا، پاکستان مسلمانان بر صغیر کے لیے بنا ہے. یہ جو ڈیفینیشن ہم نے چینج کی ہے وہ جنرل ضیاء الحق کے سنہرے دور میں ہوئی ہے. دیکھیے مسلم لیگ کے آپ سارے ڈاکومنٹس اٹھا لیجئے 1947 تک کے، قائد اعظم کی ساری سپیچز اٹھا لیجئے 1947 تک کی، 48 بھی آپ شامل کریں اس کے اندر قائد اعظم کی ڈیتھ کی. ان میں یہ سوال نہیں ہے، نہ مسلم لیگ نے کبھی سوال کیا، نہ قائد اعظم نے یہ کیا کہ ہمیں علیحدہ ملک چاہیے کیونکہ اسلام خطرے میں ہے. یہ آرگومنٹ کبھی نہیں مسلم لیگ کی رہی. ان کی آرگومنٹ یہ تھی کہ بر صغیر کے مسلمانوں کا مستقبل سیکیور نہیں ہے. ان کا تاریخی اور سویلائزیشنل کلچرل آئیڈینٹی، ان کے حقوق اور ان کے مفادات ہندوستان میں اس لیے پروٹیکٹ نہیں ہوں گے یونائٹڈ انڈیا میں کہ جو میجورٹی ہے وہ انسمپیتھیٹک ہے، وہ مسلمانوں کی تشخص کو سمجھتی نہیں. تو انہوں نے مسلمانوں کے تحفظ کے لیے، مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے یہ مطالبہ کیا تھا، اور یہی چیز وہ لے کے چلے. تو یہ چونکہ ہم سوال ایڈریس نہیں کر سکے، اس سے ہوا. پھر یہ ہے کہ جو ہماری لیڈرشپ جو ہے جب تک وہ سوشل اور اکنامک ایشوز کو ایڈریس نہیں کر سکتی اس وقت تک نہیں ہوگا. پھر آخری ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں زاہد صاحب کی جانب جانا ہے. زاہد صاحب، آپ کی نظر میں ملک اس نہج تک کیوں اور کیسے پہنچا ہے؟ ذمہ دار کون ہے اور نجات کس میں تلاش کی جائے؟ دیکھیں، ایک چیز کو ہم کسی کو ایک کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے ہیں. پاکستان کو اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی بنیادی تبدیلی جس کو کہتے ہیں جو اسٹرکچرل چینج آیا ہی نہیں کبھی، جو کہ ضروری ہوتا ہے دونوں چیزوں کے لیے، جمہوریت کے فروغ کے لیے بھی اور پھر ترقی کے لیے بھی. اور یہی ہماری سب سے بڑی کمزوری رہی ہے. اب یہ ہے جب آپ تھوڑا سا موازنہ کر لیں، دو ہم ملکوں کا کر لیں ذرا. ساؤتھ کوریا کی ایک مثال ہے جہاں پہ ایک ڈکٹیٹرشپ بہت عرصے رہی، لیکن اس ڈکٹیٹرشپ نے دو کام کیے. اس نے جو ہے ایک کام یہ کیا کہ وہاں تعلیم جو ہے تقریباً وہاں 100% تعلیم ہے، اور اس کے بعد جو اولڈ فیوڈل کلچر وہ تھے یعنی ریلیشن شپ، اس کو ختم کیا. اس کی وجہ سے جب ڈکٹیٹرشپ کے پھر اس کے لیے جمہوریت کے لیے راہ ہموار ہوئی. اور آج ساؤتھ کوریا کو اگر ہم دیکھیں
ایک لحاظ سے دنیا کے چند ترقی یافتہ ممالک میں آتا ہے، چھوٹا ملک ہے، اور اس میں جو ہے لیکن اس میں جمہوریت بھی بہت اچھی طرح ہے۔ اسی طرح دوسرا آپ انڈیا کو دیکھیں، انڈیا میں دیکھیں جب جیسی ہی انڈیا میں آزادی ان کو ملتی ہے، 2 کام نہرو نے کیے تھے، پرائم منسٹر جو پہلے تھے، انہوں نے یہ کیا کہ سب سے پہلے فیوڈلزم ختم کی، اور دوسرا کام یہ کیا کہ انہوں نے اعلیٰ تعلیم کے کچھ ادارے بنائے۔ آج وہ اعلیٰ تعلیم کے ادارے جو ہیں اس کے وہاں سے جو لوگ پروڈیوس ہوتے ہیں وہ آج دنیا میں ایک لحاظ سے جو کارپوریٹ ہے اس کی جو ہے رہنمائی کر رہے ہیں آج کل۔ تو وہاں پہ جمہوریت بھی اسی لحاظ سے بنی کہ اس کے لیے اداروں کے لیے ایک راہ ہموار ہوئی۔ اب ہمارے یہاں دیکھ لیں، ٹھیک ہے ترقی کو دیکھیں، ایک وقت میں تھا کہ ہماری بہت تیزی سے ترقی ہوئی، لیکن کوئی فنڈامنٹل چینج سوسائٹی کے اندر سوشل سٹرکچر میں یا نہیں آیا تھا، جس کی وجہ سے جو ہے باوجود اس کے کہ ہم نے کچھ دنوں بڑی اچھی ترقی کی، لیکن جیسی ہی ہم نے ریپریزنٹیٹیو حکومت کی طرف جاتے ہیں اس لیے نہیں ہو پاتی ہے کہ پرانا جو کلچر ہے اس کی وجہ سے ایک ریپریزنٹیٹیو حکومت نہیں بن پائی ہے۔ اگر میں اگر اسٹڈیز کو دیکھ لیں تو ایک وقت میں نے خود ایک لکھا تھا اس پہ، تقریباً 100 خاندان جو تھے وہ تقریباً 75% جو ہے آپ کی اسمبلی کے اندر جو ہے ان کی جو ہے ریپریزنٹیشن ہے۔ ایک لاہور میں ایک مثال ہے کہ ایک ہی خاندان کے میاں بیوی اور بیٹا تینوں نیشنل اسمبلی کے ممبر تھے۔ اب ہاں لیکن اس میں تھا اسی طرح سے میں ایسی ایک اور مثال دیتا ہوں کہ ایک سینیٹر تھے، ان کی ایک وقت میں سینیٹر صاحب خود والد صاحب اور 2 بیٹے اور ایک وقت میں ان کی بیوی بھی اچھا سینیٹر تھے۔ تو آپ بتائیے کہ ریپریزنٹیٹیو جمہوریت کہاں سے آئی ہے یہاں پہ؟ تو ایک تو سب سے بنیادی چیز یہی ہے کہ ہمارا سوشل اسٹرکچر، اکنامک اسٹرکچر کبھی بھی تبدیل نہیں ہو سکا ہے، اور اس کے بعد اور بھی فیکٹر اس پہ شامل ہوتے چلے گئے۔ ہمارا ایک نیشنل سیکیورٹی اسٹیٹ بن گئی، اس کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جغرافیکل سچویشن ہے یا جیو اسٹیٹک سچویشن ہے، اس کا بھی بہت عمل دخل ہے، کیونکہ یہاں پہ پورا زور جو تھا ہمارا وہ اسی پہ تھا کہ جو ہے وہ یعنی ایک نیشنل سیکیورٹی اسٹیٹ کی جو تقاضے ہوتے ہیں اس کو پورا کرتے ہوئے، اس کی وجہ سے ٹھیک ہے ایک آرمی بھی ایک مضبوط ادارہ بن کے آئی اور سیاست میں بھی اس کا ایک اثر نفوذ ہوتا چلا گیا۔ تیسرا جو سب سے بڑا جو نقصان دہ یہاں ہوا تھا، جس کی پہلے بات بھی ہو چکی ہے، کہ پولیٹکس اور ریلیجن کو ملانا، اس کی وجہ سے اب ہماری ترقی یہاں پہ کسی چیز کی گنجائش نہیں ہے کہ کوئی ایک لحاظ سے ریشنل تھنکنگ کی، کریٹو تھنکنگ کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی ہے، اور یہ جو ہے آگے چل کے ہماری جمہوریت کے لیے بھی سب سے بڑی رکاوٹ بنتی چلی آئے گی۔ اب آپ یہ طے کریں گے کون مسلمان ہے کون مسلمان نہیں ہے، کون اچھا مسلمان ہے اور کون خراب مسلمان ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے اگر ہمارا پورا دیکھا جائے اسٹرکچر، تو وہ نہ صرف ترقی کے لیے رکاوٹ ہے، جمہوریت کے لیے بھی رکاوٹ ہے، کسی ریپریزنٹیٹیو حکومت کو نہیں آ سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ بنیادی عوامل ہیں جس پر ہمارے پینل نے رائے دی ہے۔ بلدیاتی انتخابات پر بھی ہمیں بات کرنی ہے، بڑے اہم عوامل ہیں جس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے ہمارے پینل کی جانب سے، ان میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ ہمیں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے بلدیاتی انتخابات کی، لیکن اس بریک کے بعد سٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پنجاب کابینہ نے نئے بلدیاتی نظام کے ترمیم شدہ مسودہ قانون کی منظوری دے دی ہے، اور منظور شدہ مسودہ قانون کے مطابق یہ انتخابات جماعتی بنیادوں پر ہوں گے۔ بلدیاتی انتخابات براہ راست ہوں گے اور میئرز اور ڈسٹرکٹ میئر براہ راست عوام منتخب کریں گے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ انتخابات EVM کے ذریعے ہوں گے۔ تو ایاز امیر صاحب، پنجاب کا نیا بلدیاتی نظام کس حد تک کارگر اور نتیجہ خیز ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اس میں یہ نیا ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے کہ آپ نے وہ جو میٹروپولیٹن کارپوریشنز بنائے ہیں ان کی تعداد 9، 10 یا 11 ہے، وہ اس میں جب آپ ڈائریکٹ الیکٹ یہ میئر 11 جو ہیں، جب آپ ڈائریکٹ الیکٹ یہ کریں گے ان کو میئرز کو، تو وہ ایک قسم کا چاہے جو بھی ان کے اختیارات ہوں وہ بڑا ایک پاورفل قسم کی پوزیشن وہ ہوگی۔ حکومتوں کے ہوتے ہوئے، صوبائی حکومتوں کے ہوتے ہوئے وہ کیسے کو ایگزسٹ کریں گے؟ دیکھیں نا، ایک تو ہے کہ بلدیاتی ادارے ہوتے ہی نہیں ہیں، جب ہم لاتے ہیں تو پھر ہم ایکسپیریمنٹس کرنے لگ پڑتے ہیں۔ جب مشرف صاحب لائے تھے اپنا وہ لوکل باڈی سسٹم، اس میں ضلعی ناظم اتنے طاقتور ہو گئے تھے کہ پورے کے ضلع جو ہے اس کے وہ گاڈ فادرز ہو گئے تھے۔
MNAs, MPAs उनसे ज़्यादा वो जो था वो बाख्तियार, और उनका वो रोब दाब जो है वो पुलिस को आपने उनके नीचे दे दिया। नाज़मीन के ईगो प्रॉब्लम्स पैदा हो जाते थे कि ये मैं चकवाल के हवाले से कह रहा हूँ कि कोई ढंग का अफसर आता था, कोई इंडिपेंडेंट, ये डायरेक्ट जो PSP वाले होते हैं, तो हमारे जो नाज़मीन साहब थे वो उनसे चल ही नहीं सकते थे। उनकी वो होता था कि ताबेदार हों, सलाम करें, सलूट करें। DCOs जो डिप्टी कमिश्नर एक होता था, हिंदुस्तान में भी है एक, उसका एक फंक्शन था, उसको नाकारा बना दिया। अब यहाँ पे इस वक्त पाकिस्तान में हाल ये है, हर सूबे में, कि आप अगर कोई चीज़ एनफोर्स करना चाहते हैं, जब यहाँ हम कहते हैं कि प्राइसेस को के बारे में करें, डिस्ट्रिक्ट में कोई ऐसा वो आपने स्ट्रक्चर छोड़ा ही नहीं है। जो डिप्टी कमिश्नर के पास एग्जीक्यूटिव फंक्शंस होते थे, हाँ ये और बात है कि जब DC राज करते थे तो उनसे बड़ा लाट साहब कोई नहीं था होता। तो ये हमारा जो यहाँ पे हम एक एक्सट्रीम से दूसरे में चले जाते हैं, इसलिए मैं कह नहीं सकता और कहना मुश्किल है कि ये जो एक्सपेरिमेंट अब हम करने जा रहे हैं ये कितना कारगर साबित होगा। ठीक है, तो सलमान साहब इसी प्रोग्राम में आपने कहा था कि आपको नहीं लगता ये हुकूमत पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात करवाएगी, अब मुसवदा कानून की मंजूरी दे दी गई है, अब भी आपकी यही राय है? देखें, हम इस सेगमेंट से पहले जब डेमोक्रेसी को डिस्कस कर रहे थे तो दुनिया के जिन ममालिक का हम जिक्र कर रहे थे, तो एक्चुअल ये बुनियादी जमहूरियत के अदारे वहाँ पर स्ट्रेंथन है। कि आप कहा जाता है कि न्यूयॉर्क का मेयर और दीगर लंदन का मेयर वो बाख्तियार होते हैं हर हवाले से। अभी मैं देख रहा था, मेरे पास 7 पॉलिटिकल पार्टीज़ के मंशूर पड़े हैं, उनमें सब में एक एक चैप्टर डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के हवाले से है। सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ में कंसेंसस है कि हम बस से इक़्तिदार आएंगे तो इस डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट सिस्टम को मजबूत बनाएंगे, फाल बनाएंगे। और इनका रोल देखें क्या है कि माजी के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, उस वक़्त की अदालत उज़्मा के कहने पे हुआ। अब भी ये जो काम हो रहा है ये सारा अदालत उज़्मा का ऑर्डर है। और हम जो सिस्टम में डिस्कस कर रहे हैं, आप सिर्फ पंजाब तक महदूद ना रहें। आज सिंध असम्बली ने भी वहाँ पर जो है वो एक एक्ट पास किया है। 19 तारीख को पेशावर में इलेक्शन हो रहे हैं। देखिए, ये पाकिस्तान में के अंदर जो लोगों के इश्यूज जब हम डिस्कस करते हैं, जो गली महलों के, कस्बात, देहात के मसाइल है, ये अरकान असम्बली से नहीं ये करने वाले। इसके लिए ये सिस्टम है दुनिया के अंदर और पाकिस्तान के अंदर। आखिर क्या वजह है कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज जो अपने मंशूर में लिखती हैं, सबसे बड़ी रुकावट ये है। अब भी जो इलेक्शन होने जा रहा है, आप देखें कि एक पॉलिटिकल पार्टी बरइख्तियार आई और इमरान खान साहब जिन इश्यूज़ पे यकसू थे, उनमें ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट सिस्टम भी था। और पहली दफ़ा उन्होंने पख्तूनख्वा के अंदर 30% वहाँ पर डेवलपमेंट फंड इन अदारों को दिया। लेकिन वो अपने अरकान असम्बली के सामने उन्होंने हाथ खड़े कर दिए, इसलिए कि वो नहीं चाहते, उनका मफाद है इन सिस्टम के अंदर। और जनरल मुशर्रफ साहब के जिस सिस्टम की बात की गई थी, उन्होंने भी ये बुनियादी तौर पे उससे मिलता जुलता सिस्टम है। उन्होंने भी बराह रास्त इलेक्शन की बात की थी मेयर डिस्ट्रिक्ट नाज़मीन की, लेकिन बाद में तब्दील कर दिया गया। देखें, जो आप मेरा हवाला दे रहे हैं, मैं हमेशा से कहता हूँ कि ये कभी भी नहीं कराएंगे। ये जो करवाए जा रहे हैं ये सुप्रीम कोर्ट के और इलेक्शन कमीशन के दबाव की वजह से है। और अब भी ये जो बराह रास्त इलेक्शन, मैं समझता हूँ कि सियासी लोग तगड़े होने चाहिए, इसलिए कि सियासी लोगों को पता है कि लोगों के इश्यूज क्या हैं। आप जब ब्यूरोक्रेसी पे दे देते हैं, ब्यूरोक्रेसी तो आपको चलने नहीं देती है, आपके नाज़म को। ब्यूरोक्रेसी आपके सियासतदान को करप्ट साबित करती है और उनकी ज़रा करप्शन पे कोई हाथ डालने के लिए तैयार नहीं है। अगर पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को आपने मजबूत बनाना है, फाल बनाना है और डिलीवर करता देखना है, तो आपको ये अदारे मजबूत बनाने पड़ेंगे। और जब डिस्ट्रिक्ट नाज़म और मेयर आपके बराह रास्त इलेक्ट होके आएंगे तो वो तगड़े होंगे इन अरकान असम्बली से भी ज़्यादा। और आखिरी बात, अरकान असम्बली क्यों नहीं बनने देना चाहते? वो 30% का कमीशन है डेवलपमेंट फंड में, उनके डेरे चलते हैं इसकी वजह से। जी, ये डेवलपमेंट फंड और फिर ब्यूरोक्रेसी और वो मिलकर ये सारा चलाते हैं, इनका रोल ख़त्म कर देते हैं। और 18वीं तरमीम में आपने मरकज़ से सूबों ने इख्तियारात ले लिए, लेकिन सूबों ने ज़िलों को इख्तियारात नहीं दिए। जब तक आप ज़िलों के इख्तियारात नहीं देंगे, यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर सूबों का इशू भी चलेगा और लोगों के अंदर एहसास महरूमी का खात्मा नहीं होगा। ठीक है, तो डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में मेयर का बराह रास्त इंतखाब, इसके क्या फ़ायदे होंगे और जो नया मुसवदा कानून आया कितना बेहतरीन साबित हो सकता है? देखिए, मेयर का डायरेक्ट इलेक्शन ये एक नया तजर्बा पाकिस्तान वाले करना चाहते हैं। बाहर होता है ये और मुल्कों में, और इससे पहले इनडायरेक्ट हुआ करते थे। डिस्ट्रिक्ट नाज़िम कह लें या तहसील का चेयरमैन वगैरह,
देखिए, पाकिस्तान में जमहूरियतों को, ये लोकल गवर्नमेंट का वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ तजर्बात किए गए हैं, लेकिन वो कामयाब कभी नहीं होते। उसकी वजह ये है कि वो नीयत पे बड़ा डिपेंड करता है प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, और उसके बाद ये डिपेंड करता है कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं उनका क्या बिहेवियर है। देखिए ना, जनरल मुशर्रफ के ज़माने की बात हुई, बिल्कुल सही है कि नाज़िम बहुत मजबूत था उस ज़माने का। बहुत से लोग MPA बनने के बजाय नाज़िम बनना चाहते थे उस ज़माने में, लेकिन वहाँ मसाइल क्या पैदा हुई जब 2002 में, अक्टूबर 2002 में असम्बलियाँ इलेक्ट हो गई, तो 2003 और 4 में हमने देखा बड़े झगड़े हुए हैं इनके फ़ंड की तकसीम के ऊपर। तो डिपेंड इस बात पे करता है सक्सेस या फेलियर जो है। नंबर 1, प्रोविंशियल हुकूमतें किस हद तक वो इख्तियारात को डिस्ट्रिक्ट लेवल और उससे नीचे ले जाएंगे, ये एक्ट नहीं डिसाइड करेगा, बल्कि एक्चुअल ऑपरेशन किस तरह होगा। फिर उसके अलावा जो आपका डिस्ट्रिक्ट की गवर्नमेंट है होगी जो भी, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के पास क्या क्या पावर्स वो अपने पास रिटेन करेंगे, वो वेरी करेगा, क्योंकि लॉ प्रोविंशियल है, तो सिंध में क्या है, पंजाब में क्या है, KP में क्या है, वो वेरी करता है। फिर ये है कि फ़ंड की एलोकेशन आप किस तरह करते हैं। माजी में हमने ये देखा है कि लोकल गवर्नमेंट को फ़ंड देने में हमेशा पार्लियामेंटेरियन के साथ झगड़े हुए हैं, वो डिपेंड करता है। फिर तीसरा फैक्टर जो डिटरमिन करेगा कि जो इलेक्टेड नुमाइंदे आते हैं, ख़ासकर जो मेयर डायरेक्ट इलेक्ट होके आता है, उसका रिलेशनशिप जो वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है उसके साथ क्या होगा, कोई लीगल और पॉलिटिकल रिलेशनशिप क्या होगा। अगर रिलेशनशिप सही नहीं है तो उसी किस्म की कहानियाँ आपको सुनने मिलेंगी, जिस तरह अभी आपको जो है मंडी बहाउद्दीन डिस्ट्रिक्ट की खबर आई थी कि एक एडिशनल सेशन जज साहब ने DC को और उसको किसी और को 3-3 महीने के लिए अंदर करने का फ़ैसला किया। तो ये चीज़ें डिपेंड करती हैं। लिहाजा पाकिस्तान के अंदर चूँकि पुराना एक्सपेरिमेंट अनइवन रहा है, जहाँ हुकूमतें दिलचस्पी रहती रही हैं वहाँ लोकल गवर्नमेंट कामयाब रही है। मसलन अयूब के ज़माने में, क्योंकि अयूब की हुकूमत का मफाद था कि बेसिक डेमोक्रेसी चले, उनको खूब फंड मिले, उन्होंने कारकर्दगी की। लेकिन सिविल हुकूमतों में हमारी हुकूमतों के ये तजादात होते हैं कि एक तरफ वो लोकल गवर्नमेंट की बात करते हैं, दूसरी तरफ उन्हें अपनी हुकूमतें बचाने के लिए पार्लियामेंटेरियन को भी खुश रखना पड़ता है। और आखिरी फैक्टर, करप्शन के एलिमेंट को किस हद तक आप कंट्रोल कर सकेंगे, ये वो फैक्टर हैं। अगर तो आप इनको एड्रेस करेंगे तो लोकल गवर्नमेंट कामयाब होगी, वरना लोकल गवर्नमेंट का वही हाल होगा जो हमारी आमतौर पे हुकूमतों का होता है, चाहे वो फेडरल हो चाहे वो प्रोविंशियल हो। तो इसलिए कोई हम इस वक्त नहीं कह सकते कि लोकल गवर्नमेंट का मतलब ये है कि तरक्की होगी। वो किरदार पे डिपेंड करता है, पावर्स पे डिपेंड करता है, रिलेशनशिप पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो जाहिद साहब आप क्या कहेंगे कि इस नए कानून के तहत इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली मुमकिन हो पाएगी? देखिए, एक तो बुनियादी चीज़ है जिस पर सबको इत्तफाक है कि अगर जमहूरियत को करना है तो फिर निचले लेवल तक जमहूरियत होनी चाहिए, और जिसका मकसद ये है कि लोकल गवर्नमेंट्स का। और हमारे यहाँ सबसे बड़ी जो है कि अलमिया रहा है कि फ़ौजी हुकूमतें जो हैं वो लोकल गवर्नमेंट के करवाती रही, उनको मजबूत करती रही हैं, लेकिन जब प्रोविंशियल जब इलेक्टेड गवर्नमेंट्स आती हैं तो वो तैयार नहीं होती हैं। और यही देखा जाए कि जब भी इलेक्शन हुए हैं इस मुल्क में लोकल बॉडीज़ के पिछले 8-10 साल में, तो सिर्फ वो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की वजह से हुए हैं, यानी कोई प्रोविंशियल गवर्नमेंट तैयार नहीं होती है कि वो इलेक्शन करवाए। अब जो है कि इसकी आप देखें कि एक जो नया सिस्टम बना रहे हैं पंजाब में, तो उसमें अच्छी बात तो बहुत लगती है कि मेयर का इलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि दुनिया भर में जितने बड़े शहर होते हैं वहाँ मेयर ही जो है वो होता है, और इलेक्टेड मेयर होता है, और वो बहुत पावरफुल होता है। और ये भी अक्सर होता है कि आपकी हुकूमत किसी और की होती है, लेकिन जो मेयर उस शहर होता है जो बड़े शहरों का, वो कोई और किसी और पार्टी का होता है। लेकिन सबसे बड़ा यहाँ पे मसला यही आएगा कि क्या हम इस बात के लिए तैयार होंगे कि फ़र्ज़ कीजिए लाहौर का मेयर कोई PMLN का मुंतखब होता है, तो वो सूबाई हुकूमत जो PTI की है उसके साथ मिलकर किस तरह से काम करेगा। ये एक हमारे लिए है, होना तो ये चाहिए था कि उनको मिल के काम करना चाहिए था, उसको इलेक्टेड एक मेयर जो है उसके पावर्स होने चाहिए थे, लेकिन हमारे यहाँ तो कल्चर है ही नहीं इस किस्म का। और उसकी वजह से हम देख सकते हैं कि जो है जब आपकी फेडरल गवर्नमेंट एक पार्टी के पास होती है और किसी और सूबे में
जो किसी और पार्टी की गवर्नमेंट, तो उस तक में हम साथ मिलकर काम नहीं कर सकते हैं। तो ये जो है अच्छी बात है। मैं समझता हूँ कि डायरेक्ट इलेक्शन मेयर का होना चाहिए। एक बहुत बड़े शहर जैसे लाहौर जैसे शहर है, कराची जैसे शहर है, फैसलाबाद जैसे शहर है, पिंडी जैसे, अगर वहाँ पे लोकल गवर्नमेंट सही नहीं होती है तो वहाँ पे कभी भी मसाइल हल नहीं हो सकते हैं। और यही तरीका ज़रूर है कि आप उसको आगे चलें। लेकिन बात यही आती है कि जो सवाल आपका था कि जो है क्या वो कामयाब हो सकते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा आसार नज़र नहीं आते हैं। 3 साल से जो पीटीआई की गवर्नमेंट थी, वहाँ पे जो पहले काउंसलर थे, सबसे पहला काम तो उन्होंने आके हुकूमत ने ये किया था, उसको ख़त्म कर दिया था, क्योंकि वो उसके साथ काम नहीं कर सकते थे। तो अब देखना ये है कि क्या पीटीआई की हुकूमत, जो नए लोग हैं मुंतखब, अगर दूसरी पार्टी के आते हैं, क्या उनके साथ काम कर सकते हैं। एक और फ्लॉ जो आपने ईवीएम की बात की थी, वो एक और बखेरा है, क्योंकि इसमें भी तजाद बन के आता है। क्योंकि यहाँ पे मिनिस्टर साइंस टेक्नोलॉजी जो है, उन्होंने जो कहा था कि वो इसमें पंजाब के लोकल इलेक्शंस में काम नहीं कर सकती ईवीएम। अब देखना ये है कि वो किस तरह से, उन्होंने एक लॉ तो पास कर दिया है पंजाब गवर्नमेंट ने, लेकिन ठीक है, हमें इसी पर बात करें। सलमान साहब भी कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन सलमान साहब मैं आपके पास ब्रेक कर बाद आऊंगी, वक्त हमारे पास कम है। ईवीएम पर इंतखाबात मुमकिन हो पाएंगे या नहीं, इसी पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। अयाज साहब शॉर्टली बता दीजिएगा, शिबली फराज साहब कह चुके हैं कि बल्दियाती इंतखाबात ईवीएम पर मुमकिन नहीं, लेकिन पंजाब हुकूमत ने मंजूरी दे दी। आपकी नज़र में ईवीएम पर ये इंतखाबात हो पाएंगे और ये इंतखाबात हो भी पाएंगे या नहीं? नहीं, अब वो इलेक्शन तो पता नहीं, शायद अब हो जाएंगे, तैयारियां हो रही हैं, पर ये झमेला है इसका। मैं एक वजाहत कर दूं, सलमान साहब ने कहा था कि डेवलपमेंट फंड्स जो हैं, जो एमएनएस को मिलते हैं और एमपीएस को, उसमें 30% कमीशन है। मैं क्योंकि इसमें रहा हूं, देखिए सारे के सारे एमएनएस और एमपीएस करप्ट नहीं हैं, सारे के सारे जो हैं डेवलपमेंट फंड नहीं लेते। जिले में कोई ले वो बात आम हो जाती है, ऐसी बात नहीं। ठीक है सलमान साहब, आप क्या कहेंगे? वो अयाज साहब ने दुरुस्त कहा है कि सारे ऐसे नहीं है, लेकिन एक आम तसर थे यही था कि जी अरकान असम्बली, चूँकि ये सिस्टम में डेवलपमेंट फंड वो ये नहीं चाहते थे कि डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को जाएं कि हमारे ज़रिए इस्तेमाल हों। देखिए आपने जो बात की है ईवीएम, जब हम ये बात कर रहे थे कि कौमी इलेक्शन के वाले से क्या 1.5-2 साल में ये बंदोबस्त हो पाएगा, तो क्या 3 महीने के अंदर पंजाब में ये बंदोबस्त हो पाएगा? मेरा ख्याल ये इन्होंने ये शर्त इसलिए रखी है कि इलेक्शन में ये संजीदा नहीं है। और ये आपका पॉइंट आ गया डॉक्टर साहब, आपको लगता है? एक बात जरूरी है कि ये जो तीनों सिस्टम है, ये हुकूमतों के सिस्टम है। हर जगह पे अपोजिशन कहीं बिल फाड़ रही है, अभी पंजाब के अंदर भी ये असेंबली में आना है। ठीक है, तो हमारे पास वक्त खत्म हो चुका है और हमारे पैनल की राय आपने जान ली है। आज के प्रोग्राम से हमें इजाजत दीजिए, आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। दुनिया खबर की दुनिया।